नबी यीशु के अजीम और जायना में सरमन भाई इस्लाम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं। इन सेशंस का सबसे पहले तो मैं आपको इंट्रोडक्शन करवा दूं कि कौन यीशु ने एक मिसाल दी कि एक बंदे को 5 तोड़े दिए गए, एक को 2 तोड़े दिए गए और एक को 1 तोड़ा दिया गया। 5 ने जाके जिसको 5 तोड़े मिले थे उससे जाके और लेन देन किया और कमा लिए। 2 वाले ने भी क्या किया, उसने भी और लेन देन किया और कमा लिए। लेकिन जो 1 वाला था उसने क्या किया, उसने जाके दबा दिया। तो जब मालिक आया उसने फिर हिसाब किताब लिया। 5 वाले ने 5 और दे दिए, 2 वाले ने 2 और दे दिए, और 1 वाला जो आया वो कहता है कि तूने मुझे 1 दिया था, मैंने जाके दबा दिया। तो आगे से जवाब क्या मिलता है कि तुझे लाजम था कि तू लेन देन करता ताकि मैं आके तुझसे सूद समेत लेता। तो इसी तरह खुदा ने हम सबको ना मुख्तलिफ तोड़े दिए हुए हैं, और अगर हम उन तोड़ों को दबा देंगे तो ये याद रखें कि आपने उन तोड़ों का हिसाब देना है। आप ये मत समझें कि ये सिर्फ खादमीन का काम है, कि जो खुदा ने हमें कलाम दिया है ये सिर्फ खादमों का काम है कि वो पहुंचाएं आगे। हर एक की जिम्मेदारी है कि खुदा के कलाम की बात को वो आगे पहुंचाए, चाहे वो किसी भी तरीके से पहुंचाए। आदमी ज़रा मैसेजेस की सूरत में दे देते हैं, लेकिन एक आम शख्स एक आम बंदे से बात करते हुए आम वे से उन बातों को पहुंचा सकता है। अब बाइबल में लिखा हुआ है कि जब तक कंजील की मुनादी पूरी दुनिया में ना हो जाए तब तक खुदा यीशु मसीह का आना जल्द ना होगा। तो 2000 साल गुजर गए, तो 1500 साल तो मिशनरियों को भी काम करते हुए हो गए, तो अभी तक क्या पूरी दुनिया में मुनादी हुई नहीं है? तो मतलब 1500 साल में ही मुनादी नहीं हुई है। तो ये बड़ी अजीब बात है कि भी ये कहा जाए कि बाइबल की मुनादी नहीं हुई है। देखें कि बाइबल की मुनादी पूरी दुनिया में हो चुकी है, लेकिन अगर हो चुकी है तो फिर खुदा यीशु मसीह क्यों नहीं आए हैं? बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि इन सेशन में हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो एक मैं आयत पे आपका ध्यान दिलवाना चाहता हूँ। मत्ती रसूल की इंजील का 7वां बाब और उसकी 20वीं आयत बड़ी ही अजीब आयत है। और यहाँ पे यीशु मसीह कहते हैं, जो मुझसे ए खुदावन कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। अब देखें, यीशु मसीह ने एक चीज़ बड़ी साफ कह दी कि जो मुझे ए खुदावन कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा। अब देखें कि मैं सारी ज़िंदगी मैं खुदा के कलाम पे अमल करता रहा हूँ। मैं दिन को भी इबादत करना, रात को भी इबादत करना, मैं चंदे भी देना, मतलब जो कुछ भी मैं खुदा के लिए करता रहा हूँ। तो अब वो कह रहा है कि जो मुझे ए खुदावन कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा। अब सारी ज़िंदगी में ए खुदावन करता रहूँ और आखिर में मैं बादशाही में दाखिल ना हो पाऊँ तो क्या फ़ायदा? अब यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि हर कोई जो ए खुदावन करता है वो बादशाही में दाखिल ना होगा। जवाब आगे ही लिखा हुआ है, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। मतलब ये है कि ए खुदावन हम पूरी दुनिया की कलीसिया जो है वो ए खुदावन ज़रूर कर रही है, लेकिन आसमानी बाप की मर्जी पर कौन चल रहा है? इन चीज़ों पे जो है हमारा जो सारा का सारा फोकस, हमारे जितने भी सेशंस हैं उनका जो फोकस है वो सिर्फ इस बात पे है कि आसमानी बाप की मर्जी पे कौन चल रहा है। अब यहाँ पे एक और आयत मैं यहाँ पे पढ़ना चाहूँगा। इसी आयत को आगे 22वीं आयत, उस दिन बतेरे मुझसे कहेंगे खुदावन क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की और तेरे नाम से बदरूहों को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से मोर्चे नहीं दिखाए? उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत ना थी, या बदकारों मेरे पास से चले जाओ। अब ये देखें कि बहुत सारे लोग जो मोर्चे दिखाने वाले, कलाम सुनाने वाले, बदरूहें निकालने वाले, नबूवतें करने वाले, और यीशु मसीह कह रहे हैं कि मैं उनसे साफ कर दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत ना थी। अब जो हमने सबसे पहला आगाज़ किया था बात का कि पूरी दुनिया में क्या अभी तक मुनादी ही नहीं हुई है, तो बात यह है कि पूरी दुनिया में जो मुनादी हुई है वो हुई है खमीर की, कलाम की मुनादी नहीं हुई है। उसकी वजह यह है
میں ایک آیت چاہوں گا آپ روز کو پڑھیں. دنیا کے اندر جتنے بھی کرسچینٹی سے تعلق رکھنے والے شعبے ہیں، جتنے بھی مشنز کہہ لیں، جتنے بھی کلیسیاں کہہ لیں، ہر کلیسیا جو ہے جو خدا کے 10 حکم ہیں ہر کوئی ان کو مانتا ہے اور اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ ان 10 حکموں پر عمل کرنا چاہیے. خروج کی کتاب اور اس کا 20واں باب اور اس کی میں 3ری آیت پڑھنے لگا ہوں، اور یہ پہلا حکم ہے، میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا. میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا. یہ بالکل صاف سی بات ہے کہ ہم کسی غیر معبود کو نہیں مان سکتے ہیں. دوسری بات، دوسرا حکم اور آیت نمبر 4 ہے، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا. تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا. یہ بالکل صاف سی بات ہے. ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ اس حکم کا مطلب یہ ہے کہ ہم بت پرستی نہیں کر سکتے، کوئی بھی بت نہیں بنا سکتے ہیں، ہم اس کو پوج نہیں سکتے ہیں، اس کے آگے سجدہ نہیں کر سکتے ہیں، اس کے آگے مانگ نہیں سکتے ہیں. لیکن اب اتنے حصے کو تو ہم مان لیتے ہیں، اس کے آگے بھی خدا نے کچھ کہا ہوا ہے. وہ کیا ہے؟ تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا. یہاں پہ بات ختم نہیں ہوگی. آگے کیا لکھا ہے؟ نہ کسی چیز کی صورت بنانا. نہ کسی چیز کی صورت بنانا. کسی کا مطلب کیا؟ کسی چیز، مطلب کسی چیز میں ہر ایک چیز ہی آ گئی ہے کہ نہ کسی چیز کی صورت بنانا. اوپر اس سے آگے کیا لکھا ہے؟ جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے. یہاں پہ خدا نے ایک واضح حکم دے دیا ہے کہ ہم کسی بھی قسم کی صورت کو نہیں بنا سکتے، وہ چاہے آسمان کے اوپر ہے، چاہے زمین پر ہے، چاہے زمین کے نیچے پانی میں ہے. خدا اتنی گہرائی میں گیا ہے، اتنی تفصیل میں گیا ہے کہ اس نے یہ کہہ دیا ہے کہ آسمان کی بھی نہیں بنانی، زمین کے بھی اوپر کوئی چیز ہے تو اس کی بھی نہیں بنانی، اور اگر زمین کے نیچے پانی میں اندر بھی کوئی چیز ہے تو اس کی صورت بھی نہیں بنانی ہے. مطلب وہ خدا اتنی بات سے ہی بات کو ختم کر سکتا تھا کہ کسی چیز کی صورت نہ بنانا. مطلب خدا اتنی تفصیل میں گیا ہے کہ تم لوگ کسی قسم کی صورت نہیں بنا سکتے ہیں. اور اگر ہم یہ کہا جائے، ابھی یہ کہا جائے کہ کرسچینٹی کا سب سے بڑا نشان کیا ہے، سمبل کیا ہے، تو ہم بڑے فخر سے کہیں گے کہ صلیب ہمارا نشان ہے. اب بائبل، خدا یسوع مسیح نے یا خدا نے ہم کو کہاں پہ کہا کہ صلیب کرسچینٹی کا نشان ہے؟ وہ تو کہہ رہا ہے کہ تم کسی چیز کی صورت نہیں بنا سکتے. اور ہم نے اس صورت کو اپنے مذہب کا حصہ بنا لیا ہوا ہے. کیسے بنا ہے؟ آج سے 1500 سال پہلے کنسٹنٹائن نے اس وقت کے جو رومن کیتھلکس تھے ان کے ساتھ مل کے، اس وقت کے مذہبی لیڈروں کے ساتھ مل کے اس نشان کو کرسچینٹی کا حصہ بنایا. اب میں خدا یسوع مسیح کے ایک واقعے کی طرف آپ کو لے کے جانا چاہوں گا. میں تیسری کی انجیل اس کا 15واں باب اور اس کی پہلی آیت سے میں پڑھوں گا. یہ یسوع مسیح کے ساتھ یہ واقعہ ہوا، یہ میں ان کو دہرانے لگا ہوں. پہلی آیت سے، اس وقت فریسیوں اور فقیوں نے یروشلم سے یسوع کے پاس آ کر کہا. فریسیوں اور فقیوں نے یروشلم سے آئے ہیں، یسوع کے پاس آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں. یہاں پہ میں ایک چیز واضح کر دوں کہ فریسی اور فقی جو ہیں وہ عام لوگ نہیں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ شریعت کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، شریعت کے عالم ہیں. شریعت کا مطلب یہ ہے، عالم ہونے کا مطلب کہ وہ شریعت کی کتابوں کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اور وہ آ کے یسوع سے سوال کرتے ہیں، تیرے شاگرد بزرگوں کی روایت کو کیوں ٹال دیتے ہیں کہ کھانا کھاتے وقت ہاتھ نہیں دھوتے؟ اب وہ سوال کرتے ہیں کہ تیرے شاگرد کیا کرتے ہیں؟ بزرگوں کی روایت کو کیوں ٹال دیتے ہیں. بات ہو رہی ہے بزرگوں کی روایت کی. آگے لکھا ہے، اس نے جواب میں ان سے کہا کہ تم اپنی روایت سے خدا کا حکم کیوں ٹال دیتے ہو؟ اب یسوع مسیح کا جواب بڑا ہی ڈفرنٹ ہے. وہ ہاتھ دھونے کی بات کر رہے ہیں اور یسوع مسیح جواب دے رہے ہیں. اس نے جواب میں ان سے کہا کہ تم اپنی روایت سے خدا کا حکم کیوں ٹال دیتے ہو؟ سوالیہ انداز میں خدا یسوع مسیح نے ان سے سوال کر دیا کہ تم لوگوں نے جو بزرگوں کی روایات بنائی ہوئی ہیں، جو آدمیوں کی روایات بنائی ہوئی ہیں، ان روایات کی وجہ سے تم خدا کا حکم کیوں ٹال دیتے ہو؟ اب مثال کے طور پر ابھی میں نے بات کی صلیب کے نشان کی، کرسچینٹی کا حصہ بنا. اب اس نے تو حکم دیا ہے کہ تم نشان نہ بنانا. ہم نے دوسرا حکم پڑھا کہ تم کسی قسم کا نشان نہیں بنا سکتے ہو. لیکن ہم نے اس کو ان بزرگوں کی روایات نے اس نشان کو ہمارے مذہب کا حصہ بنا دیا ہوا ہے.
ہم اپنے ماتھوں پہ، اپنے گھروں میں، اپنے چرچز میں صلیب کا نشان بناتے ہیں، جبکہ وہ کلام کے بالکل الٹ ہے۔ اور یہاں پہ یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں کہ تم اپنی روایت سے خدا کا حکم کیوں ٹال دیتے ہو؟ اور اس کے بعد آگے لکھا ہوا ہے 8ویں آیت، یہ امت زبان سے تو میری عزت کرتی ہے مگر ان کا دل مجھ سے دور ہے، اور یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں۔ یہ وہ بات تھی جہاں پہ یسوع مسیح نے صاف کہہ دیا ہے کہ یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں۔ اس کا مطلب میں آپ کو جو بات بتا رہا تھا شروع میں کہ پوری دنیا میں منادی کس چیز کی ہوئی ہے، جو میں نے خمیر کی بات کی ہے، تو وہ انسانی احکام کی تعلیم جو ہے پوری دنیا میں دی گئی ہے۔ پوری دنیا میں وہ روایات، وہ ٹریڈیشنز جو ہیں وہ دی گئی ہیں جن کا کلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ کرسچینٹی کے اندر بے شمار ایسی عیدیں ہیں، بے شمار ایسی تعلیمیں موجود ہیں جن کا کلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور یسوع مسیح نے کیا کہا کہ میں تم سے صاف کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی۔ وجہ کیونکہ تم لوگ تو روایات پہ چلتے آئے ہو، تم تو بزرگوں کی تعلیموں پہ چلتے آئے ہو، تم نے تو میرے کلام پہ عمل کیا ہی نہیں ہے۔ اسی بات کو ذرا میں مرکز رسول کی انجیل اس کا 7واں باب اس میں بھی پڑھ لیتے ہیں کہ یسوع مسیح وہاں پہ کیا کہتے ہیں۔ اس سے بھی سخت الفاظ وہاں پہ یسوع مسیح نے استعمال کیے۔ پھر فریسی اور بعض فقیہ اس کے پاس جمع ہوئے، وہ یروشلم سے آئے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ اس کے بعد شاگرد ناپاک بن دھوئے ہاتھوں سے کھانا کھاتے ہیں، کیونکہ فریسی اور سب یہودی بزرگوں کی روایت کے مطابق جب تک اپنے ہاتھ خوب دھونا لے نہیں کھاتے، اور بازار سے آ کر جب تک غسل نہ کر لے نہیں کھاتے، اور بہت سی اور باتوں کی جو ان کو پہنچی ہیں پابند ہیں، جیسے پیالوں اور لوٹوں اور تانبے کے برتنوں کو دھونا۔ پس فریسیوں اور فقیوں نے اس سے پوچھا، کیا سبب ہے کہ تیرے شاگرد بزرگوں کی روایت پر نہیں چلتے بلکہ ناپاک ہاتھوں سے کھانا کھاتے ہیں؟ اس نے ان سے کہا، یسوع نے تم ریاکاروں کے حق میں کیا خوب نبوت کی، جیسا کہ لکھے ہیں کہ یہ لوگ ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتے ہیں مگر ان کے دل مجھ سے دور ہیں، اور یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں کیونکہ انسانی احکام کی تعلیم دیتے ہیں۔ اس آیت سے جو اگلی آیت ہے 8ویں آیت، تم خدا کے حکم کو ترک کر کے آدمیوں کی روایت کو قائم رکھتے ہو۔ یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں کہ تم خدا کے حکم کو ترک کر کے آدمیوں کی روایت کو قائم رکھتے ہو۔ ترک کرنے کی جگہ پہ میں ذرا ایک سادہ لفظ لگانے لگا ہوں، تم خدا کے حکم کو چھوڑ کر، تم خدا کے حکم کو ترک کر کے کا مطلب تم خدا کے حکم کو چھوڑ کے آدمیوں کی روایت کو قائم رکھتے ہو۔ اور اس نے ان سے کہا کہ تم اپنی روایت کو ماننے کے لیے خدا کے حکم کو بالکل رد کر دیتے ہو۔ تم اپنی روایت کو ماننے کے لیے کیا کرتے ہو؟ خدا کے حکم کو بالکل رد کر دیتے ہو۔ اب دیکھیں کہ جب میں یہاں پہ میں نے جب صلیب کے نشان کی بات کی تو آپ میں سے بہت سو کو ایک دم سے غصہ آیا ہوگا کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے، صلیب تو ہمارا نشان ہے، تو یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ صلیب کا نشان جو ہے وہ ہمارا نشان نہیں ہے، کرسچینٹی کا نشان نہیں ہے۔ تو وہ تو کہہ رہا ہے کہ تم اپنی روایت کو ماننے کے لیے خدا کے حکم کو بالکل رد کر دیتے ہو، اور پوری دنیا نے خدا کے حکم کو رد کیا ہوا ہے، جس نے کہا ہے کہ تم کسی چیز کی صورت نہ بنانا، لیکن ہم نے اس کو اپنا صورت، اپنی ایک نشان بنایا ہوا ہے۔ اور یہ ہم نے مطلب 1500 سال پہلے کنسٹنٹائن نے، رومی بادشاہ نے، اس وقت کے کاہنوں کے ساتھ، اس وقت کے جو مذہبی لیڈر تھے ان کے ساتھ مل کے اس نشان کو کرسچینٹی کا حصہ بنایا۔ اب دیکھیں، ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہم کو نجات دی۔ ہم کو نجات کس سے دی؟ گناہوں سے نجات دی۔ یسوع مسیح نے وہ موت جو ہم نے لینی تھی اس نے ہم کو اس سے نجات دی۔ اس نے ہماری خاطر صلیب پر جان دی، وہ لعنتی موت۔ صلیب بائبل کہتے ہیں کہ جو کاٹ پر لٹکایا گیا وہ لعنتی ہے، اس نے ہمارے لیے وہ جو ہے موت اپنے اوپر لی ہے، اور ہمیں اس موت سے نجات دی ہے، ہمیں اس صلیب سے نجات دی ہے۔ لیکن اس نے ہم کو اسی صلیب سے نجات دی ہے، اور ہم نے اسی صلیب کو اپنے گلے کو وہ لگا لیا ہوا ہے۔ اب اس نے تو ہم کو نجات دی ہے، اس نے ہم کو اسی لعنتی موت سے تو نجات دی ہے، اس نے جو نجات کا بندوبست کیا ہے، اس نے ہمارا خدا کے ساتھ میل ملاپ کروا دیا ہے، اور اس لعنتی موت کو اپنے اوپر لے کر۔ لیکن اگر ہم نے پھر بھی اس کی لعنتی موت کو اپنے اوپر ہی لینا ہے، یا اس لعنتی نشان کو اپنے اوپر ہی لینا ہے، تو اس کے نجات کا، اس کے اس پلان کا کیا فائدہ؟
उसने जो हमारे लिए इतना बड़ा कारनामा किया है, उसका क्या फ़ायदा अगर हमने फिर दोबारा से उसी निशान को अपना निशान बना के रखना है, अपने कंधे पे रखना है उसे। तो बाइबल में कहीं पे भी ना तो यीशु मसीह ने ना ही खुदा बाप ने कहीं पे भी नहीं ये कहा कि सलीब हमारा निशान है। कहीं पे भी नहीं, क्रिश्चियनिटी का कोई भी निशान है ही नहीं है। हाँ, यीशु मसीह ने कहा कि जो मुझे खुदाम कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बात से दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। सो क्रिश्चियनिटी क्या है? सिर्फ खुदा के हुक्मों पर अमल करना। बहुत सारी चीज़ें हमारी क्रिश्चियनिटी में मौजूद हैं, जिनमें से क्रिसमस का बाइबल के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। कहीं पे नहीं लिखा गया कि यीशु मसीह की पैदाइश क्यों मनाया जाए। यीशु मसीह की पैदाइश की डेट वो गलत है। इन्हीं तारीखों में 25 दिसंबर के दिन दुनिया में 10 ऐसे मज़हब हैं जिनका त्यौहार मनाया जाता है, और वो त्यौहार वो गैर मज़हब वो बुत परस्ती से ताल्लुक है उन मज़हब का। इसी तरह ईस्टर, अस्तारात की देवी के नाम पे इस नाम को रखा गया ईस्टर। अस्तारात की देवी बाइबल में उसका जिक्र है, उसको उसके मुख्तलिफ नाम है, ईस्टर भी उसके नामों में से एक नाम है। इंग्लिश में अस्तारात की देवी को ईस्टर कहा जाता है, और वो भी बड़े तरीके से क्रिश्चियनिटी का हिस्सा उसको बनाया गया। और पैदा होने का एक दिन होता है, मरने का एक दिन होता है। तो क्या खुदा यीशु मसीह के मरने का दिन हर साल तब्दील हो जाता है? मतलब उसकी तारीख हर दफ़ा चेंज हो जाती है? मतलब ये है कि ईस्टर की डेट ही गलत है, और फिर ईस्टर की जो तारीख भी जो रखी जाती है वो भी अस्तारात की देवी की ईद के मुनासबत से उसका दिन जो है वो रखा जाता है। तो आपको बताने का मतलब ये है कि क्रिश्चियनिटी के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो है वो इनडायरेक्ट वे से जो है वो डाल दी गई हैं, ताकि लोगों को यूं लगे कि हम खुदा के कलाम पे अमल कर रहे हैं, लेकिन वो बाबली मज़हब, वो बाबली तालीम है जो कि बड़े तरीके से रोम ने बाइबल में क्रिश्चियनिटी के अंदर उनको एडजस्ट किया है और उनको डाला है, ताकि हम इनडायरेक्ट वे से उन ईदों को, उन बाबली जो तालीमात हैं उनको जो है माने, और उनको हम मान भी रहे हैं, ये समझते हुए कि हम तो खुदा की कलाम पे अमल कर रहे हैं। तो बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जिन पे हम अमल कर रहे हैं जिनका खुदा के साथ ताल्लुक नहीं है, और यीशु मसीह ने इसी वजह से कहा कि मैं तुमसे साफ कह दूँगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत ना थी। अच्छा, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसी को हम आगे कंटिन्यू रखेंगे नेक्स्ट सेशन में, और फिर मैं आपको बताऊँगा कि बुकाशवा की किताब के अंदर जो 7 कलीसियाओं के खादमीन को खतूत जो लिखे गए उनकी क्या वजह थी। तो अगर आपको ये बातें जो है लगा है कि जो कुछ भी मैंने बताया वो मैंने आपको कलाम के अंदर से बताया है, हवाले देकर बताया है, और अगर आप समझते हैं कि ये चीज़ें जो हैं अब पूरी दुनिया पे अमल हो रहा है और कलाम के उलट ये काम हो रहा है, तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों को, अपने जानने वालों को ये कलाम की गहराइयाँ बताएं, क्योंकि अब ये आप पे ज़िम्मेदारी आ गई है कि आप कलाम की हकीकत को जानने के बाद अगर आप इस तोड़े को दबा के रखेंगे तो खुदा ने आपसे हिसाब लेना है। सो आपको अगर लगता है कि ये कलाम की बातें हैं तो फिर आप रुके नहीं, अब आप इन कलाम की बातों को आगे लोगों तक शेयर करें। खुदा आपको बरकत दे।